اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کو رزق کے بارے میں بتاؤں گی کہ رزق کو کیسے کشیدہ اور زیادہ کیا جاتا ہے. رازی کو یہ معنی ہے روزی دینے والا، یہ اس میں جمالی ہے، عنصر خاکی ہے. شیخ امام بوئی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ یہ ذکر مقلائی یعنی میکائیل فرشتے کا ہے. جو شخص اس اسم کا ذکر کرے گا، اللہ تعالیٰ اس پر رزق آسان کر دے گا اور رزق اس کا کشیدہ کر دے گا، اور جو کام بھی شروع کرے گا اس میں برکت ہوگی، گھر میں اس کے ہر وقت خوشحالی ہوگی، پریشانیاں رزق کی طرف سے جو ہوں گی وہ ختم ہو جائے گی. کیونکہ میکائیل فرشتے ہر وقت رزق پھیلانے میں لوگوں کی مدد کرتے ہیں، اور ان کا تعلق یا رازقو سے ہے، رزق دینے والا. وہ اللہ پاک سے ایک دفعہ ضرور پوچھتے ہیں اور اس کے بعد سب لوگوں کا رزق عطا کرتے ہیں. آپ بس ہر وقت یا رازقو پڑھتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو رزق کی کبھی کمی نہیں ہوگی. اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.